अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों और सब खैरियत से होंगे। ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट की एक और लेक्चर के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। इस लेक्चर में हम सेक्शन 53 डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पर एक छोटा सा रिक्वेस्ट आप लोगों से करूँगा कि अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, काइंडली गो अहेड एंड हिट द सब्सक्राइब बटन। तो चलिए जी, हम आज शुरू करते हैं यानी फ्रॉडुलेंटली ट्रांसफ़र, यानी ट्रांसफ़र बदनीयती से डिसऑनेस्ट इंटेंशन के साथ प्रॉपर्टी को ट्रांसफ़र करना। देखो, सबसे पहले मैं आप लोगों को जनरल इस पर थोड़ा सा बात करना चाहूँगा कि होता क्या है। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि लोग अपनी प्रॉपर्टी को मॉर्गेज करके उसके ऊपर कर्ज़ लेते हैं। जब कर्ज़ को वापस करने का वक्त आता है तो फिर वो डरते हैं या उनकी नीयत बदल जाती है कि भाई हमारी प्रॉपर्टी अभी क्या हो जाएगा, यानी फॉरक्लोज हो जाएगा, यानी वो उस ये जो क्रेडिटर है उसके कब्ज़े में चले जाएगा और वो उसको सेल कर देगा। यानी वो इस डर से क्या करता है, उस प्रॉपर्टी को यानी सेल आउट होने से बचाने के लिए या उसकी किसी और इंटरेस्ट उसमें क्रिएट होता है, बदनीयती आ जाती है, उस प्रॉपर्टी को वो क्या करता है, यानी बेच देता है किसी तीसरे बंदे को। तो उस वक्त जो है, यानी ये सेक्शन बुनियादी तौर पर इसलिए इंट्रोड्यूस किया गया है कि अगर कोई ऐसी सूरत हाल हो जहाँ पे अगर कोई बंदा किसी प्रॉपर्टी के ऊपर कर्ज ली है और उसको वापस करने का वक्त आता है तो फिर उसको यानी इस प्रॉपर्टी को ऑलरेडी वो क्रेडिटर का हक बनता है जिसने उस पर कर्ज दी है, और वो ये जो कर्ज भी वापस नहीं कर पाता और प्रॉपर्टी को भी साथ बेच देता है, तो फिर जो क्रेडिटर है उसकी मफाद को नुकसान पहुंचता था। यानी उसके इंटरेस्ट को बचाने के लिए, उसकी मफाद को बचाने के लिए बुनियादी तौर पर यह सेक्शन 53 इंट्रोड्यूस किया गया है। इसके जो प्रिंसिपल है इसको हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले बात यहाँ पर यह की गई है कि अगर कोई ऐसी सूरत हाल है जहाँ पे कोई शख्स बदनीयती से जो है कोई प्रॉपर्टी जो कि ऑलरेडी मॉर्गेज है और उसको अगर यानी फॉरक्लोजर करने का वक्त आता है, अगर वो ट्रांसफ़रर जिसका वो प्रॉपर्टी है जिसके ऊपर उसने कर्ज ली है उसको अगर ट्रांसफ़र करना चाहे, अगर वो कर दे इस नीयत से, यानी बदनीयती से, यानी इस नीयत से कि जो क्रेडिटर है उसको यानी जो मनी है उसको बाद में मिले, ताख़ीर से मिले, या उसको हक यानी या क्रेडिटर के हक़ को मारने के लिए, यानी उसको नुकसान पहुंचाने के लिए अगर वो ऐसी प्रॉपर्टी को किसी थर्ड बंदे को बेच देता है बदनीयती से, तो फिर जो है यानी जिस क्रेडिटर की हक़ वायलेट हुई है, तो फिर उसकी ऑप्शन पर अगर वो कोर्ट चला जाता है कोई ऐसी ट्रांसफ़र के ख़िलाफ़, यानी जो कि जिससे उसकी मफाद को नुकसान पहुंचता है, उस कर्ज़ ख्वाह को, यानी जिसने कर्ज़ दिया है, यानी ऐसे मॉर्गेजी, और अदालत जाता है, कहता है कि भाई ये प्रॉपर्टी मेरे पास मॉर्गेज थी और इस बंदे ने जो ट्रांसफ़रर है उसने बदनीयती से जो है ये प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र की है, तो उसके ऑप्शन पर जो है ये क्या हो जाएगा, ये ट्रांसफ़र जो है वॉइड हो जाएगा, यानी उस ट्रांसफ़र के पास टाइटल नहीं जाएगा। तो बुनियादी तौर पर कहता है कि वॉइडेबल है, ये ट्रांसफ़र वॉइडेबल है ऑन द ऑप्शन ऑफ यानी वो क्रेडिटर जिसके हक़ को यहाँ पे नुकसान पहुँचा है। तो यहाँ पे उसूल है, जो उसूल बयान किए गए हैं उन उसूलों के ऊपर नज़र डालते हैं। पहली बात यहाँ पे कहता है कि अगर वो प्रॉपर्टी बदनीयती से ट्रांसफ़र हो रही है, विद कंसिडरेशन हो रही है, तो फिर अगर जो ट्रांसफ़री है जो उस प्रॉपर्टी को ख़रीद रहा है, अगर उसको पहले उस मॉर्गेज का नोटिस था कि भाई ये प्रॉपर्टी ऑलरेडी एज ए सिक्योरिटी किसी के पास है, अगर उसको नोटिस था और नोटिस होने के बावजूद अगर वो प्रॉपर्टी ख़रीदता है, तो फिर यानी ये जो है वो क्रेडिटर है उसके पास ऑप्शन आ जाती है कि भाई ये प्रॉपर्टी को क्या कर सकता है, ये ट्रांसफ़र को वॉइडेबल कर सकता है, यानी वॉइड कर सकता है अदालत में जाके।
عدالت سے وہ ڈگری پاس کروا کر یعنی اس ٹرانسفر کو وہ وائڈ کروا سکتا ہے۔ ابھی دوسری بات یہ کہتا ہے کہ اگر یعنی جو کریڈیٹر ہے، جو یعنی بائر ہے، جو یعنی ٹرانسفری ہے، جس نے اس پراپرٹی کو حاصل کیا ہے، اگر اس کو علم نہیں تھا اور وتھ کنسیڈریشن اگر وہ پیسے دے کے اس پراپرٹی کو خریدتا ہے، اس کو پہلے مارگیج کا علم نہیں تھا، اس نے اس پراپرٹی کو خریدا ہے پیسے دے کر، مارگیج کے بارے میں اس کو کوئی علم نہیں تھا، تو پھر جو ہے جو کریڈیٹر ہے اس کے پاس یہ حق نہیں ہے کہ بھئی وہ عدالت جا کے اس پراپرٹی کو وائڈ کر سکے یا اس ٹرانسفر کو وائڈ کر سکے۔ البتہ وہ اپنے حق جو ہے، جو اپنا ایکشنیبل کلیم جو ہے، وہ اس یعنی کریڈیٹر جو ڈیٹر ہے اس سے وہ کلیم کر سکتا ہے۔ اور یہاں تیسری بات یہاں کہتا ہے کہ اگر وہ پراپرٹی جو ہے آلریڈی مارگیج ہے اور جو ٹرانسفرر ہے جس نے قرض لی ہے وہ اس پراپرٹی کو کسی کو گفٹ کر دیتا ہے سبسیکوینٹلی، یعنی بدنیتی سے اس پراپرٹی کو گفٹ کر دیتا ہے، اور جو ڈونی تھا جو اس گفٹ کو وصول کرتا ہے، تو کیا آیا وہ کریڈیٹر اس یعنی ڈونی سے وہ پراپرٹی ریووک کر پائے گا؟ تو یہاں کہتا ہے کیٹیگوریکلی کہتا ہے کہ اگر یعنی اس کو نوٹس تھا یا نوٹس نہیں تھا، یعنی کریڈیٹر ہے اگر وہ کورٹ جا کے یہ ثابت کر دے کہ بھئی یہ جو بدنیتی سے یہاں پہ کام ہوا ہے، تو پھر یعنی اگر اس ڈونی ہے جس نے اس پراپرٹی کو جس گفٹ کو ایکسیپٹ کیا ہے، اگر اس کو پہلے مارگیج کا علم تھا یا نہیں تھا، اگر اس کی بدنیتی شامل تھی یا نہیں تھی، تو پھر وہ یعنی اس ٹرانسفر کو کیا کر سکتا ہے، وائڈ کر سکتا ہے عدالت میں پروف کر کے وہ کریڈیٹر۔ ابھی آتے ہیں کہ بھئی یہاں پہ ایک کنڈیشن ہے، یہاں پہ ایک ایکسیپشن ہے اس گفٹ کے حوالے سے۔ ہاں اگر یعنی وہاں پہ ایسا ہوتا ہے کہ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ایک پراپرٹی جو ہے، ایک شخص نے بہت سارے پراپرٹی مارگیج کیے ہوتے ہیں اور پیسے جو ہے قرض جو ہیں کم لیے ہوتے ہیں اور پراپرٹی کی ویلیو زیادہ ہوتی ہے، تو اس سمے اگر پراپرٹی کی ویلیو زیادہ ہے اور ٹرانسفرر نے بدنیتی سے نہیں، اس نے ایک پراپرٹی انہوں نے ٹرانسفر کر دی گڈ انٹینشن کے ساتھ، کیونکہ پراپرٹی کی ویلیو اس کے پاس زیادہ ہے، زیادہ پراپرٹی اس نے کیا کیا ہے، مارگیج کی ہے، یہاں پہ ٹرانسفرر کی کوئی بدنیتی نہیں ہے، لیکن بعد میں آ کے جو ہے اس کی پراپرٹی کی ویلیو کم ہو جاتی ہے، یعنی اس نے ایک پراپرٹی گفٹ کی، گفٹ کرنے کے بعد جو بقایا پراپرٹی رہتے ہیں وہاں یعنی ان پراپرٹی کی ویلیو کم ہو جاتی ہے، تو اس وقت جو گفٹ کسی نے وصول کی ہے، یعنی اس وقت نہ کریڈیٹر جو ڈیٹر ہے یا جو ٹرانسفر ہے اس کی بدنیتی تھی، اور نہ جو ڈونی ہے جو گفٹ کو ایکسیپٹ کر رہا ہے نہ اس کی بدنیتی تھی، تو اس وقت جو ہے وہ گفٹ ویلڈ ہے اور وہ وائڈ نہیں ہو سکتا کسی بھی صورت میں۔ ابھی یہاں پہ مزید کہتا ہے کہ اگر کوئی شخص جو ہے اس گفٹ کے خلاف اگر کوئی ایک کریڈیٹر بھی یا اس ٹرانسفر کے خلاف اگر کوئی ایک کریڈیٹر بھی عدالت میں جاتا ہے کہ بھئی یہاں پہ دیکھو یہاں یہ شخص بدنیتی سے عمل کر رہا ہے، تو یوں سمجھا جائے گا کہ بھئی وہ تمام کریڈیٹر کے بہاف پر جو ہے وہ عدالت میں گیا ہے اور وہ تمام ٹرانسفر جو ہیں وہ وائڈ ہو گئے۔ ابھی بات یہاں ہے مزید کہتا ہے کہ اگر جو ہے یہ سیکشن جو ہے یہ یعنی اگر کوئی بندہ انسولوینٹ ہو جاتا ہے اور انسولوینسی کے حوالے سے اگر کوئی لا ہے تو یہ سیکشن اس پر اپلائی نہیں ہوگا۔ فار ایگزامپل اگر کوئی شخص انسولوینس ہو جائے، اگر کوئی مارگیجر جس نے پراپرٹی مارگیج کر کے قرض لی ہے، اگر وہ جو قرض لی ہے جو ڈیٹر ہے اگر وہ کیا ہو جاتا ہے، انسولوینٹ ہو جاتا ہے، تو انسولوینسی کی صورت میں جو ہے
یعنی اس سیکشن کا اپلیکیشن نہیں ہوگا، اور وہ جو پراپرٹی ہیں وہ اس کے آفیشیل اسائنی کے پاس چلی جائیں گی، اور آفیشیل اسائنی اس کو کیا کرے گا، ہولڈ کرے گا، یا اس کو یعنی آرڈر آف کورٹ کے ذریعے وہ اس کو کسی کو بھیجنا چاہتا ہے، یا قرض خواہوں کے قرض یعنی ان کو واپس دیتا ہے اس پراپرٹی کو سیل کر کے، تو پھر یہ عدالت اور آفیشیل اسائنی کی ثوابدید ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ دوستوں آج کا جو لیکچر ہے آپ لوگوں کو پسند آئے گا۔ یہاں ایک بات ذہن میں رکھیں کہ ہمارا جو یہ چیپٹر ہے، چیپٹر 2 ہے میرے خیال میں، یہ ابھی دا اینڈ کو ہے، یعنی اینڈ ہونے والا ہے، اور ایک یعنی سیکشن رہتا ہے میرے خیال میں، اس کے بعد جو ہے ہم لیز اسٹارٹ کریں گے، جو کہ ہمارے ٹرانسفر آف پراپرٹی ایکٹ پر آخری چیپٹر ہوگا۔ تو امید کرتا ہوں کہ دوستوں آج کا جو لیکچر ہے پسند آئے گا، پسند آئے لائک ضرور، نئے ڈس لائک کریں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ مجھے یہ ضرور بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، بائے بائے۔